بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ مصدق خان۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نیو ہیں تو آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو فیوچر میں آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ واٹس ایپ کے ڈارک موڈ کو کیسے انیبل کیا جائے تو آپ بالکل صحیح جگہ پہ ہیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ واٹس ایپ کے ڈارک کو کیسے انیبل کرنا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے واٹس ایپ کو کریں اوپن۔ اوپن کرنے کے بعد آپ کو تین ڈاٹس شو ہوں گے، اس پر کلک کریں اور پھر سیٹنگ کے آپشن میں جائیں، اور سیٹنگ کے آپشن پہ جانے کے بعد یہاں پہ آپ کو چیٹ کا آپشن ہوگا اور یہاں پہ تھیم کا آپشن آپ کو ڈسپلے ہوگا۔ تو آپ نے تھیم کے آپشن پر کلک کرنا ہے اور ڈارک کے آپشن پر کلک کرنے کے بعد اوکے کر دینا ہے۔ تو جیسے آپ اوکے کریں گے تو یہ واٹس ایپ ڈارک موڈ میں چلی جائے گی۔ اگر آپ کا یہ آپشن شو نہیں ہو رہا تو اس کے لیے آپ یہ کریں کہ پلے اسٹور میں جائیں، اور پلے اسٹور میں جانے کے بعد یہاں پر لکھیں واٹس ایپ۔ جیسے یہاں واٹس ایپ لکھیں گے تو آپ کو یہاں پہ واٹس ایپ کی اپ ڈیٹس شو ہوگی، جو کہ آپ نے واٹس ایپ کو اپ ڈیٹ نہیں کیا ہوگا، اس وجہ سے آپ کو ڈارک موڈ ڈسپلے نہیں ہو رہا ہوگا۔ تو آپ نے اس کو کر لینا ہے اپ ڈیٹس۔ جیسے ہی آپ اپ ڈیٹس مکمل کریں گے تو مکمل کرنے کے بعد اس کو دوبارہ اوپن کریں۔ جیسے ہی آپ دوبارہ اوپن کریں گے تو آپ کو تھیم کا آپشن ڈسپلے ہوگا۔ تو آپ دوبارہ وہیں سے تھیم کے آپشن پہ جائیں گے، جہاں پہ آپ کو یہ آپشن شو ہوگا تھیم کا، اور آپ نے اس کو انیبل کر لینا ہے ڈارک موڈ میں۔ تو ڈارک موڈ انیبل کرنے کے بعد آپ کو یہ کام کرنے لگ جائے گا۔ تو اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کیجیے گا تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔